नाज़रीन ग्रामी, आज के इस दौर में हर कोई अमीर होना चाहता है। हर कोई चाहता है कि उसके पास बेहिसाब दौलत हो जिसको इस्तेमाल करके वो अपनी जिंदगी को निहायत अच्छे तरीके से गुजार सके। कुछ अफराद दौलत कमाने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं, लेकिन कुछ इसे हासिल करने के लिए गलत कामों में पड़ जाते हैं। लेकिन ये तो हम सभी जानते हैं कि बुरे कामों का अंजाम हमेशा बुरा होता है। आज की इस वीडियो में भी हम आपको हकीकत पर मबनी एक नौजवान की कहानी सुनाएंगे। ये आदमी 4 अप्रैल 1954 को मेक्सिको के एक शहर लोस मोचेस में पैदा हुआ और वालिदैन ने इसका नाम जाउ क्विन आर्चिवाल्डो रखा। चूंकि ये गरीब किसान के घर में पैदा हुआ था, इसलिए इसके दिलो दिमाग में एहसास महरूमी पैदा होना शुरू हो गया। इसकी इस महरूमी ने इसके दिल में अमीर होने की कशमकश पैदा कर दी और ये अमीर भी हुआ, जिसे सारी दुनिया ने अमीर होता देखा। फिर जब ये कैद हुआ तो इसने मेक्सिको की सबसे महफूज जेल के सारे अमले को खरीद लिया और जब उसे लगा कि मेक्सिको का वजीर आजम भी इसके कामों में इसकी मदद कर सकता है, तो इसने वजीर आजम तक को अपना गुलाम बना लिया। लेकिन वक्त पलटा तो इसका शुमार दुनिया के सबसे खतरनाक अफराद की फहरिस्त में हुआ। FBI और इंटरपोल ने उसामा बिन लादेन के बाद मोस्ट वांटेड क्रिमिनल्स का टैग इसके सर पर लगा दिया। ये शख्स अपने छोटे कद की वजह से एल चापो भी कहलाया जाता था। ये इंसान अपने उरूज की बुलंदियों से नीचे गिरकर आज अपने जवाल के लम्हों को अमरीकी जेल की 4 दीवारी में गुजार रहा है। लेकिन इस आदमी की जिंदगी की कहानी निहायत दिलचस्प है। इसके बारे में हम आपको बताते चलें कि इसकी ये कहानी मुकम्मल तौर पर हकीकत पर मबनी है, जिसे आप खुद भी गूगल पर सर्च करके पढ़ सकते हैं। तो हम वीडियो में आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि वो पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल उर्दू कवर को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद ना बजने वाली घंटी को भी बजा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए, ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए दोस्तों, चलकर आज के इस अहम मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, एल चीपू या एल चापो जब छोटा था तो वो अपने वालिदैन को देखता कि वो कितनी मेहनत और मुश्किल के साथ घर चलाते हैं। कहा जाता है कि किसी भी मुजरिम की कहानी उसके घर से शुरू होती है। एल चापो के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। एल चापो अभी छोटा बच्चा था कि उसके वालिद ने गरीबी और फाकों से तंग आकर पोस्त की काश्त शुरू कर दी। पोस्त वो नशा आवर फसल है जिससे चरस और हीरोइन जैसी नशा आवर अशिया तैयार की जाती है। ये पैसा बनाने का एक अच्छा आइडिया भी था, जो कि एल चापो के वालिद से उसके जहन में मुंतकिल हो गया। इसकी उम्र अभी 8 साल की थी जब इसने इस नशा आवर फसल को उगाने के लिए अपने चचा के बेटे का साथ दिया। यही वजह है कि आप कह सकते हैं कि मंशियात का गैर कानूनी कारोबार एल चापो को विरासत में मिला था, और शायद यही वजह थी कि यह निहायत जिंदा दिली और दलेरी के साथ इस काम को सरंजाम देता था। मेक्सिको का शहर हो या अमेरिका की बंदरगाहों पर माल पहुंचाना हो, एल चापो से बेहतर स्मगलर कोई भी नहीं था। उस वक्त का सबसे बड़ा स्मगलर मैग्लोर गोलर्ड था, जिसे ब्लैक मार्केट में पैड्रिनो कहा जाता था। वो भी एल चापो के काम करने के तरीकों और चालाकियों की बदौलत उसका दीवाना हो चुका था। 80 की दहाई से कबल एल चापो मैग्लोर के गैंग का एक अच्छे ओहदे वाला फर्द बन चुका था। ये उस वक्त मंशियात फरोशी की सबसे बड़ी तंजीम थी। एल चापो की तेजी की बदौलत बहुत जल्द ये उस तंजीम का सरबराह बना दिया गया। 1993 में जब एल चापो पहली मरतबा गिरफ्तार हुआ तो ये उस वक्त दुनिया के सबसे बड़े ड्रग स्मगलिंग के कारोबार का बादशाह बन चुका था। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि इसने मंशियात को एक जगह से दूसरी जगह स्मगल करने के लिए शहर के नीचे अंडरग्राउंड खुफिया सुरंगों का बहुत बड़ा जाल बिछा रखा था, जो कि मीलों दूर तक फैला हुआ था। यह आदमी इस कदर खतरनाक था कि पकड़े जाने पर इसने 3000 अफराद को कत्ल करने के जुर्म का एतराफ भी किया। 1993 में पकड़े जाने पर एल चापो को मेक्सिको की अदालत की तरफ से 20 साल कैद की सजा सुनाई गई, और जिस जेल में इसे रखा गया वो मेक्सिको की सबसे महफूज और सबसे ज्यादा सिक्योरिटी वाली जेल थी। लेकिन ये इंसान इस कदर चालाक और शातिर था कि ये उस जेल में कैद होने के बावजूद भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आया। इसने उस जेल के तमाम अमले को पैसे यानी रिश्वत देकर खरीद लिया। बज़ाहिर तो ये जेल में था, लेकिन जेल में भी एक आलीशान जिंदगी बसर कर रहा था। जेल का तमाम तर अमला जैसे इसका गुलाम था, और ये उन्हें जो भी हुक्म देता, जेल के अमले का इसके हुक्म को पूरा करना लाजमी होता था। इसके बारे में कहा जाता है कि इसने उसी जेल के मुकम्मल अमले को $25 लाख के एवज खरीद लिया। एल चापो ने यह रकम जेल के तमाम अमले को बतौर रिश्वत दी थी।
الچیپو 8 سال تک بڑے مزے سے اس جیل میں رہا اور اپنے تمام تر غیر قانونی کاموں کو اس جیل کے اندر سے ہی بغیر کسی کی نظروں میں آئے چلاتا رہا۔ الچیپو کو جیل کے جس کمرے میں رکھا گیا تھا وہ بھی کسی 5 سٹار ہوٹل سے کم نہیں تھا۔ اسے اس جیل میں زندگی کی تمام تر آسائشیں دستیاب تھیں۔ اس کے بعد جب وہ اس جیل سے مکمل طور پر اکتا گیا تو 2001 میں جیل کے ایک اہلکار نے اسے کپڑوں کے ٹرک میں بٹھا کر فرار کروا دیا۔ اس سازش سے پردہ تب اٹھا جب جیل وارڈن سمیت جیل عملے کے 70 افراد کو رشوت لینے کے جرم میں گرفتار کر لیا گیا۔ معزز ناظرین گرامی، الچیپو کے فرار ہونے کے بعد USA کی حکومت نے اسے پکڑنے پر $50 لاکھ کا انعام رکھ دیا، لیکن یہ اگلے 13 سال تک پولیس والوں کے ہاتھ نہ لگ سکا۔ اس دوران بھی الچیپو پولیس والوں کی آنکھ میں دھول جھونک کر منشیات اور دیگر غیر قانونی کاروبار چلاتا رہا۔ سال 2008 میں الچیپو کو ایک بہت بڑے صدمے کا سامنا بھی کرنا پڑا، کیونکہ الچیپو کا بیٹا منشیات کی سمگلنگ کرتے ہوئے پولیس والوں کے ہاتھ لگ گیا، لیکن اس نے پولیس والوں کے سامنے سرنڈر نہ کیا بلکہ ان پر حملہ کر دیا۔ اس حملے میں اس کا بیٹا پولیس کے ہاتھوں قتل ہوا، مگر یہ شاطر شخص پھر بھی فرار ہو گیا۔ کہا جاتا ہے کہ ان پولیس مقابلوں میں امریکی پولیس اور CIA کا ہاتھ تھا، تاکہ اپنے بیٹے کی موت کا بدلہ لینے کے لیے الچیپو اپنے بل سے باہر نکلے اور پولیس کے ہاتھ لگ جائے، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ غیر قانونی کاروبار سے الچیپو نے اس قدر دولت کمائی تھی کہ 2009 میں الچیپو کو دنیا کا 64واں امیر ترین آدمی قرار دے دیا گیا۔ 2011 میں الچیپو کی امریکن بیوی نے امریکہ کے شہر لاس اینجلس میں 2 جڑواں بچوں کو جنم دیا، لیکن الچیپو اس بار بھی پولیس کی آنکھوں کے سامنے اپنے بچوں اور بیوی کو بھگانے میں کامیاب ہو گیا۔ آپ اس آدمی کی بیجا دلیری کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اس نے ٹویٹر پر اپنا اکاؤنٹ تک بنایا ہوا تھا، جہاں یہ اپنے جیل کے قصے اور دیگر منصوبہ جات پوسٹ کیا کرتا تھا۔ یہ اپنے اس ٹویٹر اکاؤنٹ پر دنیا کو بتاتا تھا کہ اس نے جیل میں کس طرح کی زندگی گزاری اور کس طرح جیل کا پورا عملہ اس کا غلام بن کر اس کے ہر حکم کی تعمیل کیا کرتا تھا۔ یہ انسان واقعی بہت زیادہ شاطر اور دلیر تھا۔ اگر عام لفظوں میں کہیں تو یہ حقیقت میں کسی فلم میں دکھائے جانے والے ویلن سے کم نہیں تھا۔ الچیپو کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ایک دن اپنے سیکیورٹی گارڈز کے ہمراہ اپنے من پسند ہوٹل میں کھانا کھانے گیا تو اس نے ہوٹل میں موجود تمام تر افراد کو بندوق کی نوک پر زمین پر بٹھا دیا۔ اس کے بعد نہ صرف اس نے اپنا کھانا آرڈر کیا، جسے کھانے کے بعد اس نے نہ صرف اپنا بلکہ اس وقت وہاں موجود سبھی کھانا کھانے والوں کا بل ادا کیا اور بڑے اطمینان بھرے لہجے میں ہوٹل سے چلتا بنا۔ پیارے دوستو، کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی انسان بہت زیادہ برا ہے تو اس میں کچھ نہ کچھ اچھائی بھی چھپی ہوتی ہے، جو کہ الچیپو میں بھی تھی۔ دنیا کے لیے یہ خطرناک ترین مجرم اپنے آبائی شہر کی عوام کے لیے کسی فرشتے سے کم نہیں تھا۔ اس نے اپنے آبائی شہر میں مفت سکول اور اسپتال بنوائے، سڑکیں پکی کروائیں اور غریب اور فقراء میں ہر مہینے لاکھوں کی رقم ان کی مدد کرنے کے لیے بانٹ دیا کرتا تھا۔ اس کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں کہ شاید انہی ضرورت مند افراد کی دعاؤں نے اسے آج تک زندہ رکھا ہوا ہے۔ 2014 میں الچیپو اپنے ایک ساحل سمندر کے کنارے بنے خوبصورت گھر میں موجود تھا جب پولیس نے اسے گرفتار کر لیا۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ الچیپو کو کئی سالوں میں بنائے گئے ایک منصوبے کے تحت پھنسایا گیا تھا، جس میں اس کی چوتھی بیوی بھی منصوبے کا حصہ تھی۔ اس بار اسے ایک مرتبہ پھر سے میکسیکو کی ایک جیل میں رکھا گیا، جو کہ شہر سے بہت زیادہ دور تھی، لیکن اس بار بھی اس ٹھیٹ شخص نے پہلے سے بھی زیادہ انوکھا طریقہ اختیار کیا۔ اس کے گینگ والوں نے اسے بھگانے کے لیے باقاعدہ ایک سرنگ کھودی، جو کہ جیل میں موجود اس کے کمرے کے بالکل نیچے جا کر کھلتی تھی۔ یوں یہ دوسری بار جیل سے فرار ہوا۔ دنیا کی محفوظ ترین جیلیں بھی الچیپو اور دنیا بھر کے لیے مذاق بن چکی تھی، مگر اس بار الچیپو کی آزادی زیادہ دن نہیں رہی، بلکہ 2 سال کے اندر اندر اسے دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ اس بار اس نے پکڑے جانے پر نہایت حیران کر دینے والے رازوں سے پردہ اٹھایا کہ کس طرح اس نے 3000 سے زائد افراد کو بڑی بے رحمی سے مروایا۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ اس نے میکسیکو سے امریکہ منشیات پہنچانے کے لیے شہر کے نیچے سرنگوں کا بہت بڑا اور پیچیدہ جال بچھایا ہوا ہے۔ اتنا ہی نہیں، الچیپو نے اپنی زندگی میں اپنے لیے ایک عالیشان گھر بھی تعمیر کروایا، جہاں مرنے کے بعد اس کی لاش کو دفنایا جانا تھا۔ اس گھر میں اس کے مرنے پر افسوس کرنے والوں کے لیے بے حد خوبصورت بیڈ رومز بھی بنائے گئے تھے۔ الچیپو کے پاس اپنی آرمی، بہت سارے ہوائی جہاز، بحری جہاز اور بے شمار ٹرکس بھی موجود تھے۔ اسے اس بار امریکی حکومت کے حوالے کر دیا گیا اور آج ہی اپنے تمام تر جرموں کی سزا امریکہ کی جیل میں کاٹ رہا ہے۔
جی تو دوستو، ہمیشہ کی طرح ہمیں آج بھی پوری امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو واقعی آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ نیز کمنٹ باکس میں اپنی تجاویز بھی ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیا کیجیے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔